بسم اللہ الرحمن الرحیم. سامعین جذبہ ایف ایم 90.4 اسٹوڈیو بورے والا سے میں آپ کا میزبان حافظ عبد الرحمان. لیکن آج نہ فرائیڈے ہے نہ سنڈے ہے, لیکن میں بھی ہوں آپ بھی ہیں, تو کیوں نہ پھر ایک چھوٹی سی بزم بچوں کے ساتھ سجا لی جائے. جی آج میرے ساتھ ہیں وہی بچے جن کو ہم کہتے ہیں جی بچے من کے سچے. میرے ساتھ اس وقت اسٹوڈیو میں الائیڈ اسکول گگو منڈی کے چند بچے میرے ساتھ موجود ہیں. آج ہم بچوں کے ساتھ ایک اسپیشل شو کرنے جا رہے ہیں. آج ایف ایم آواز بنے گا آپ کے ان پھول جیسے ہنستے مسکراتے بچوں کی, جن جو ہماری دنیا کو ہمارے چہروں کو ہنستا مسکراتا رکھتے ہیں. انہی بچوں کو مستقبل کی نئی جہتوں سے روشناس کرانے کے لیے, ان بچوں سے ان کے بارے میں جاننے کے لیے, ان کے اسکول کے بارے میں جاننے کے لیے, ان کے اندر جو چھپی ہوئی صلاحیتیں ہیں ان کو منظر عام پر لانے کے لیے, آپ سب کو پتا ہے کہ ایف ایم ٹائم ٹو ٹائم اپنا رول پلے کرتا رہتا ہے. ہم مختلف اسکولس کو وزٹ کرتے رہتے ہیں, مختلف اسکولس کے بچے آتے رہتے ہیں. تو آج ہمارے ساتھ الائڈ اسکول کے بچے موجود ہیں, الائڈ اسکول گگو منڈی کے. اور ایک بڑی اچھی کاوش ہے کہ اس اسکول کو اسپیشلی اسپانسر کیا گیا سید ہاؤسنگ سوسائٹی گگو منڈی کی طرف سے, یا سید ہاؤسنگ سوسائٹی گگو منڈی کے اسپانسرڈ بچے جو ہیں اس وقت ہمارے پاس اسٹوڈیو میں موجود ہیں. ون بائی ون بچے میرے ساتھ آپ سب کی سماعتوں پر دستک دیں گے اور اپنی ننی منی پیاری سی آواز میں اپنی پرفارمنس آپ سب کے سامنے رکھیں گے. اور ان بچوں کی پرفارمنس کیسی رہی, آپ کو بچوں کو سن کے کیسا لگا, یہ آپ مجھے پروگرام میں ساتھ ساتھ بتاتے جائیں گے. بلا تاخیر پھر آئیے جی بچوں سے آپ کا انٹروڈکشن کرواتے ہیں. اس وقت میرے ساتھ اسٹوڈیو میں سائم علی موجود ہیں جی, الائڈ اسکول گگو منڈی کے یہ ننے منے طالب علم ہیں. آئیے ان سے انٹروڈکشن کرتے ہیں اور ان سے کچھ پوچھتے ہیں. جی بیٹا السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا حال ہے بیٹے آپ کے؟ ٹھیک ہوں. نام کیا بیٹا آپ کا؟ سائم علی. پورا نام سائم علی جی. کون سی کلاس میں پڑھتے ہیں آپ؟ تھری گرین میں پڑھتے ہیں جی. ویری گڈ. اچھا آپ کا فیوریٹ کلر کون سا ہے؟ ریڈ. ریڈ, اور کلاس آپ کی ہے گرین. ایسے ہی ہے تو پھر آپ نے کبھی ٹیچر سے یہ نہیں کہا کہ جی مجھے 3 ریڈ میں بھیج دیں؟ نہیں. اچھا یہ کلاس آپ کو اچھی لگتی ہے؟ جی. اوکے ٹھیک ہے. کتنے بچے ہیں آپ کے جو اسکول میں ہیں, آپ کی کلاس فیلو, آپ کی کلاس میں کتنے بچے ہیں؟ 20 بچے ہیں آپ کے. اور ٹیچر کا نام کیا ہے؟ مس خدیجہ. مس خدیجہ ہے, ٹھیک ہے. یہ آپ کی ٹیچر ہے, ٹھیک ہے. بچے آپ مجھے یہ بتائیں گے کہ اس وقت آپ مجھے کیا سنائیں گے؟ تلاوت اور نعت. تلاوت اور نعت سنائیں گے. اچھا بات, چلیں ٹھیک ہے جی. پہلے آپ سے پھر تلاوت سنتے ہیں. جی آئیے جی, اس بچے سائم علی کی زبانی پہلے ہم پروگرام کی ابتدا کرتے ہیں تلاوت کلام قدوس سے. تو بچہ تلاوت کرتا ہے اس وقت اسٹوڈیو میں ہمارے ساتھ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. ماشاءاللہ جزاک اللہ, بہت اچھی بیٹا آپ نے بہت اچھی تلاوت کی ہے. میں اس لیے بھی اس بچے کو اپریشیٹ کروں گا اس کی تلاوت کو کہ اس بچے نے وہ جسے قاری حضرات کہتے ہیں بالکل تجوید کے مطابق, چونکہ میں خود حافظ ہوں تو مجھے سمجھ آ گئی ہے کہ اس بچے نے قرآن پاک بھی ماشاءاللہ سٹینڈرڈ کا پڑھا ہوا ہے. بیٹا کہاں سے پڑھ رہے ہو قرآن پاک آپ؟ اپنی ماما کے پاس. اپنی ماما کے پاس, شاباش, بہت اچھا پڑھ رہے ہو بچے. اس بچے نے جی بالکل وہ جسے کہتے ہیں تلفظ کا, اگر میں آپ سب کو سمجھانے کے لیے کہوں کہ جی پروننسیشن جو عربک پروننسیشن ہے اس کا خیال کرتے ہوئے بالکل کہاں غنہ کرنا ہے کہاں نہیں کرنا ہے کہاں, ایون کہ اس بچے نے کلکلا تک کیا, ابھی آپ کے لیے لفظ ہی نہیں ہوں گے لیکن اس بچے نے ان چیزوں کا بھی مد نظر رکھا ہے. ویری گڈ شاباش بیٹا. سائم علی میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو قرآن پاک کی بھی بہترین تعلیم سے مالا مال فرمائے. اچھا بیٹا اب آپ سے نعت بھی سنتے ہیں, تو آپ ہمیں نعت کے بھی چند اشعار سناتے ہیں اس وقت. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ, میں قبر اندھیری
आ जाना मेरे आका, रोशन मेरी तुरबत को लिल्ला हजरा करना, जब वक्त निजा आए दीदार अता करना। माशाल्लाह जी, बहुत अच्छे बेटा, शाबाश। आपने तिलावत भी बहुत अच्छी की है और नात भी आपने बहुत अच्छी पढ़ी है। साहिम अली बेटा शाबाश, मेरी दुआ है अल्लाह ताला आपको और ढेर सारी तरक्कियां दे। जी सामने इस वक्त अलाइड स्कूल गग्गो मंडी के बच्चे हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं जी, इनको स्पॉन्सर किया जा रहा है सैयद हाउसिंग सोसाइटी गग्गो मंडी की तरफ से। इस वक्त मेरे साथ स्टूडियो में इस स्कूल की दो और नन्नी मुन्नी बच्चियां मौजूद हैं जी, मैं इन बच्चों से भी तारफ करता हूं। जी बेटा, आपका नाम क्या है? बेटा इस माइक में बताओ, ये माइक पकड़ो, शाबाश, इसमें बताओ। आयशा नूर। आयशा नूर, शाबाश। आप कौन सी क्लास में हो बेटा? फोर ग्रीन। फोर ग्रीन में है आप, शाबाश। इस बच्ची से पूछते हैं, इस बेटे से भी माइक इसको दो। बेटा आपका नाम क्या है? ईमान फातिमा। ईमान फातिमा, शाबाश, बहुत प्यारा नाम है आपका भी। बेटा कौन सी क्लास में हो आप? टू ग्रीन। टू ग्रीन में हो, शाबाश, बहुत अच्छे जी। इस वक्त मेरे साथ ये दो नन्नी मुन्नी सी बिल्कुल मासूम फरिश्तों जैसी और फूलों जैसी मुस्कुराती हुई बच्चियां मौजूद हैं। सामने मैं इनसे भी इनकी परफॉर्मेंस भी लेता हूं, इन बच्चों से भी सुनते हैं, इनसे पूछते हैं कि ये आपको क्या सुना सकते हैं। यहां पर एक शॉर्ट सी ब्रेक का टाइम है जी, गलबन मेरे पास शॉर्ट सी ब्रेक पे हम जाना चाह रहे हैं, ब्रेक से वापस आएंगे इंशाल्लाह, फिर आपको ज्वाइन करते हैं जी, इन बच्चों से भी परफॉर्मेंस लेते हैं और इन बच्चों के कॉन्फिडेंस का लेवल भी देखते हैं, तो इनसे और क्वेश्चन भी करते हैं और प्रोग्राम को फिर आगे बढ़ाते हैं। सुनते रहिएगा जज्बा एफएम 90.4 स्टूडियो बोरीवाला, अपने मेजबान हाफिज अब्दुल रहमान के साथ। आप समाअत फरमा रहे हैं जज्बा एफएम। वेलकम बैक सामीन, आपका मेजबान हाफिज अब्दुल रहमान एक दफा फिर आपके रूबरू अलाइड स्कूल गगो मंडी के बच्चों के साथ। इस वक्त मेरे साथ स्टूडियो में दो नन्नी मुन्नी बच्चियां, दो नन्नी मुन्नी परियां सी मैं कहूंगा मौजूद हैं। आयशा नूर है मेरे साथ और ईमान फातिमा है मेरे साथ। आयशा नूर बेटा आपसे सुन लेते हैं पहले, कुछ क्या ख्याल है, फिर सुनाओगे हमें? बेटा क्या सुनाओगे? बेटा माइक में बताओ, माइक में। दिल पाकिस्तान। वाह भाई वाह, मिली नगमा, आप नेशनल सॉन्ग सुनाओगे हमें, दिल दिल पाकिस्तान। वेरी गुड, चलिए फिर आपसे सुनते हैं जी। लें जी, हम आपको सुनवा रहे हैं जनाब दिल दिल पाकिस्तान, मशहूर जमाना जुनेद जमशेद की आवाज में गाया गया। आज आयशा नूर गाएगी जी आप सबके लिए, आप सबकी समातों की नजर, आयशा नूर दिल दिल पाकिस्तान के साथ। दिल दिल पाकिस्तान जा जा पाकिस्तान, दिल दिल पाकिस्तान जा जा पाकिस्तान, ऐसी जमीन और आसमान इनके सिवा जाना कहाँ, बढ़ती रहे ये रोशनी चलता रहे ये कारवा, दिल दिल पाकिस्तान जा जा पाकिस्तान, दिल दिल पाकिस्तान जा जा पाकिस्तान। शाबाश, बहुत अच्छा जी, जबरदस्त, मजा आ गया अभी। आयशा नूर माशाल्लाह बहुत अच्छा पढ़ लेते हो, बहुत अच्छा गा लेते हो। स्कूल में भी गाते हो बेटा? स्कूल में ये नगमा गाते हो दिल दिल पाकिस्तान? अच्छा जी, इनके टीचर्स अगर इस वक्त हमें सुन रहे हैं तो मैं आप सबसे बीएंगा टीचर मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि इन बच्चों को स्कूल में भी टाइम टू टाइम जरूर मौका दिया करें। इन्हीं बच्चों में कोई जुनेद जमशेद छुपा होता है, इन्हीं बच्चों में कोई मरियम छुपी होती है, इन्हीं बच्चों में हमारे कल के बेस्ट परफॉर्मर छुपे होते हैं। तो जिस बच्चे को जितना ज्यादा स्कूल लेवल पर मौका मिलता है अपने आप को पेश करने का, परफॉर्म करने का, उसका कॉन्फिडेंस लेवल उतना ही बूस्ट हो जाता है, उसमें उसके अंदर यकीन डेवलप हो जाता है कि आई कैन डू। और नंबर तो आ ही जाते हैं जी, नंबर जहीन के नहीं आते, लेकिन जो यकीन है उसके नंबर बड़े आते हैं और उसकी परफॉर्मेंस बड़ी आती है। सो इनको मौका देना इन बच्चों में यकीन पैदा करता है। एंड बीइंग अ टीचर, व्हाट आई थिंक, टीचर का सबसे पहला काम बच्चे को उसका सबक पढ़ाना नहीं होता, उसका मैथ करवाना नहीं है, उसको फिजिक्स केमिस्ट्री करवाना नहीं है, उसको जो सबसे पहला लेसन आपने देना है वो यकीन का देना है कि बेटा
यू कैन डू, आप कर सकते। वेल बेटा आशा, आपने स्कूल में भी पढ़ा करना है, जब नेक्स्ट ईयर आप फिर आएंगे हमारे साथ स्टूडियो में, इंशाल्लाह मैं यहाँ मौजूद होंगे या कोई और अंकल होंगे तो आपसे एक दफा फिर सुनेंगे हम, ठीक है? आपने पढ़ा करना है, आप बहुत अच्छा पढ़ते हो। जी आयशा के साथ मेरे साथ इस वक्त एक और ननी मुन्नी से बच्ची मौजूद है जी, ईमान फातिमा, नाम बड़ा प्यारा जी ईमान, समीन ये मेरा बिल्कुल फेवरेट नामों में से एक नाम है और आयशा भी मेरे फेवरेट नेम्स में से है, हम में से अक्सर बच्चियां जो होती हैं घरों में उनके नाम हम ये रखते हैं, बड़े जौक शौक के साथ रखते हैं। ईमान फातिमा, फातिमा बेटे कैसे हो आप, उस माइक में बताओ बेटा। ठीक हूँ। ठीक हूँ, ये मुझे लग नहीं रही हो ठीक हो, इतना आस्था से बोलियो है। अच्छा यहाँ आके कैसा लगा आपको ये स्टूडियो में आके? बहुत अच्छा। बहुत अच्छा। अच्छा सबसे अच्छी चीज क्या लगी आपको, किस चीज को देख के बहुत खुश हुए आप? सारा कुछ ही अच्छा लगा है। अच्छा जबरदस्त, ठीक हो गया। अच्छा ईमान बेटा आप मुझे बताओगे आप क्या सुनाओगे हमें? दिल दिल देश हमारा पाकिस्तान। देश हमारा पाकिस्तान, वाह जी वाह, ये एक और नेशनल सॉन्ग के साथ मिली नगमे के साथ ये बच्ची भी है जी, देश हमारा पाकिस्तान के साथ। आइए जी फिर बिला तखीर मैं आपके और इस बच्ची के बीच हायल नहीं होता हूँ, इस बच्ची की जुबानी जरा इसका भी खूबसूरत सा एक मिली नगमा हम सुनते हैं जी। डीजे साहब जरा प्ले कीजिएगा जी। जी बेटा, देश हमारा हमको प्यारा, हम सबकी आंखों का तारा, अपने देश पे हम कुर्बान, आजादी है आन हमारी, आजादी है शान हमारी, आजादी अपना ईमान, देश हमारा पाकिस्तान, आओ खुशी से मिलकर गाएं, दुनिया में ये धूम मचाए, देश हमारा पाकिस्तान। वाह जी वाह, शाबाश, बहुत अच्छे बच्चे। मेरे हमदम मैं गैर के महल को तकता रहूं कब तक, मेरे हमदम मैं गैर के महल को तकता रहूं कब तक, है देश हमारा पाकिस्तान, मुझे ये देश बनाने दो। वेलकम बेटा, बहुत अच्छा परफॉर्म किया जी, आयशा ने बहुत अच्छा सॉन्ग सुनाया जी हमें और ईमान फातिमा ने हमें जी देश हमारा पाकिस्तान बहुत अच्छा सॉन्ग सुनाया। विश यू ऑल द बेस्ट बेटा जी, मेरी दुआ है आप दोनों के लिए भी, अल्लाह ताला आपको जिंदगी के हर मैदान में कामयाब करे, आपको ढेरों तरक्कियां कामयाबियां दे। हम इसके दहकान भी हम इसके, मजबूर भी हम इसके दहकान भी हम इसके, अल्लाह की रजा से हैं निगहबान भी हम इसके, अल्लाह की रजा से हैं निगहबान भी हम इसके, रंग इसको दिए हमने, रंग इसको दिए हमने, निखारा है इसे हमने निखारा है, ये देश हमारा है इसे हमने संवारा है, ये देश हमारा। समीन साथ साथ आपके मैसेजेस भी हम प्रोग्राम में शामिल कर रहे हैं जी, शामिल करेंगे। इस शुरू में आपको बताया था जी कि आप हमारे साथ प्रोग्राम में शामिल कर हो सकते हैं। मैं अपने सिस्टम में इस वक्त देख रहा हूं जी इनबॉक्स पर, मेरे पास सबसे पहला जो मैसेज पहुंचा है जी एक बहुत ही मशहूर हस्ती का, वेल नोन फिगर है जी हमारे सोसाइटी के, शुजा खारजमी साहब है जी हमारे साथ, शुजा खारजमी साहब गग्गो से इन्होंने हमें ज्वाइन किया है जी, और इनका मैसेज है जी हम सबके लिए, कहते हैं जी कि मेरे पाकिस्तान के मुस्तकबिल को सलाम, आपकी मुराद है जी के इन बच्चों को सलाम, ले बेटा आपको भी सलाम, अली वालेकुम सलाम, और कहते हैं जी कि मेरे जज्बा एफएम 90.4 को मेरा प्यार। बहुत शुक्रिया जी शुजा साहब, सर ये आपकी मोहब्बत है, आपकी शफकत है कि आप इन बच्चों के लिए टाइम निकाल के सुन रहे हैं और जज्बा एफएम की ट्रांसमिशन को आपने अपने कॉम्प्लीमेंट्स भेजे हैं जी, हमारी दुआएं आपके साथ हैं जी, बहुत शुक्रिया आपके इस वार्म पार्टिसिपेशन का, आपका बहुत बहुत शुक्रिया जी।
سامین آپ بھی ہمارے ساتھ پروگرام میں شرکت کر سکتے ہیں جی, ان بچوں کے حوالے سے, اوور آل بچوں کے حوالے سے آپ کچھ بھی کہنا چاہیں. آج کی جو اسپیشل ٹرانسمیشن ہے الائیڈ اسکول گگو منڈی کے بچوں کے ساتھ, اس وقت جو ال سید ہاؤسنگ سوسائٹی گگو منڈی جس کو اس وقت اسپانسر کر رہی ہے, اس شو پر آپ بھی اپنی پارٹیسپیشن دے سکتے ہیں ہمیں. ویل ڈن بیٹا ایمان فاطمہ اور عائشہ نور, آپ دونوں آج اسٹوڈیو میں آئے, آپ نے اسٹوڈیو کی رنگینی کو دیکھا, اس نئی دنیا کو دیکھا, اور ہم نے آپ جیسے چھوٹے چھوٹے معصوم سے بچوں کو دیکھا. میرا دل خوش ہو گیا جی ان بچوں سے مل کے, ان کو دیکھ کے. ایک دفعہ پھر ان بچوں کے لیے میں دعا گوں, اللہ تعالیٰ ان کی ان معصوم مسکراہٹوں کو ہمیشہ یوں ہی سلامت رکھے. اور ان بچوں کے ساتھ میرے ملک کے تمام ہی بچوں کو, میرے ملک کے بچے ہی میرا مستقبل ہیں, یہی ہمارا پاکستان ہے, ہمارے بچے ہی ہمارا پاکستان ہے. ان یہ بچے ہیں تو ہم ہیں, اور یہ بچے ہی کل اس ملک کے مستقبل ہیں, ان کی باغ ڈور سنبھالنے والے ہیں. سو میری دعا اپنے ملک کے تمام ہی بچوں کے لیے, اور ایک ریکویسٹ میں اپنے تمام جو ایلڈر لسنر مجھے سن رہے ہیں کہ آپ خدا را اپنے بچوں کو تعلیم سے محروم کبھی بھی مت کیجیے. آپ کے جو بھی حالات ہوں, جہاں جیسے بھی ہیں آپ اپنے بچوں کو بہترین ممکنہ تعلیم ضرور دلوائیے, اسی میں ہمارا فائدہ ہے, آپ سب کا فائدہ ہے. ویلکم بیک سامعین, بچوں کی اسپیشل ٹرانسمیشن کے ساتھ میں آپ کا میزبان حافظ عبد الرحمان, جذبہ ایف ایم 90.4 اسٹوڈیو بورے والا سے. میرے وہ سامعین جنہوں نے ابھی ابھی ایف ایم ٹون کیا ہو, میں ایک دفعہ پھر آپ کو بھی بتاتا چلوں کہ اس وقت الائیڈ اسکول گگو منڈی کے بچوں کے ساتھ ایک اسپیشل ٹرانسمیشن ایف ایم آن ایئر کر رہا ہے. الائیڈ اسکول گگو منڈی کے بچے اس وقت اسٹوڈیو میں میرے ساتھ موجود ہیں جی, جنہیں اسپانسر کیا گیا ہے ال سید ہاؤسنگ سوسائٹی گگو منڈی کی طرف سے. اسکول کے دو ننے منے سے طالب علم دو پھول اس وقت میرے ساتھ موجود ہیں جی, آئیے ان سے بھی تعارف کرتے ہیں. جی بیٹا آپ کا نام کیا ہے؟ ثانیہ مریم. اور بیٹا آپ کا نام کیا ہے؟ عبداللہ احمد. اس میں بتاؤ, ویری گڈ, مائک میں بتاؤ, مائک میں آگے کر کے. عبداللہ احمد. واہ بھائی واہ, عبداللہ احمد, شاباش. عبداللہ شرارتی بچہ لگ رہا ہے مجھے. جی ثانیہ کی تو ثانیہ سے پوچھتے ہیں. ثانیہ بیٹا آپ کون سی کلاس میں ہو؟ ٹو ریڈ میں ہیں آپ, دوسری کلاس میں ٹو ریڈ میں چلے گئے آپ, شاباش. آپ کی ٹیچر کا نام کیا ہے؟ مس ندا. اچھا تھوڑا یاد کر کے بتایا, آپ نے بھول گیا آپ کو ہیں. اچھا جی عبداللہ سے پوچھتے ہیں. عبداللہ بیٹا آپ کون سی کلاس میں ہیں؟ پریپ بلو. واہ جی واہ. آپ نے شرٹ بڑی اچھی پہنی ہوئی ہے ابھی, کس نے پریس کر کے دیا آج آپ کو عبداللہ؟ نہیں صبح کس نے پہنائی ہے آپ کو, پریس کس نے کی تھی؟ مما نے پہنائی ہے, شاباش, ویری گڈ, بہت اچھی یہ بات ہوگی جی, بہت اچھی پہنی ہوئی شرٹ آپ کی, بہت پیاری لگ رہی ہے, شاباش, آپ بھی بہت پیاری لگ رہے ہو. اچھا آپ نے سنانا کیا ہے آج ہمیں پھر جی؟ میں پہلے ثانیہ سے پوچھ لیتا ہوں. ثانیہ مریم بیٹا آپ نے مجھے کیا سنانا ہے آج؟ پوئٹری سنانی ہے. اچھا آپ کی مما بھی سن رہی ہوں گی, بابا بھی سن رہے ہوں گے, اسکول والے بھی سن رہے ہوں گے, سناؤ گے؟ زبردست, چلے آئیے جی پھر ثانیہ سے پوئٹری سنتے ہیں جی. کہتی ہے میں نے پوئٹری سنانی ہے. کاش یہ دنیا کمپیوٹر ہوتی جس پہ روح کو انڈو کرتی, سکھ کے لمحے سیو ہو جاتے, دکھ کے لمحے جری کرتی, ماضی کی من چاہی ونڈوز جب چاہے میں اوپن کرتی, مستقبل کے تانے بانے اپنی چاہ سے خود ہی بناتی, خواہشوں کی ہوتی فائی جس میں کٹ اور کاپی کرتی, مستقبل کے تانے خواہش. شاباش. جب بھی ہوتا وائرس پیدا دنیا کو ریفارمیٹ کرتی, کاش یہ دنیا کمپیوٹر ہوتی اس میں روح کو انڈو کرتی. شکریہ. زبردست جی زبردست. ثانیہ تم تو کمپیوٹر گرل ہو بھائی, ثانیہ کمپیوٹر گرل. اچھا بڑے ہو کے کیا بننا ہے آپ نے؟ ٹیچر. زبردست. اچھا کون سی ٹیچر آپ کو زیادہ اچھی لگتی ہے اسکول میں؟ ٹیچر ندا زیادہ اچھی لگتی ہے. تو آپ ان جیسی ٹیچر بننا چاہتی ہیں؟ چلیے ٹھیک ہے, گڈ. ڈیفینیٹلی بچہ جو ہوتا ہے وہ اپنے ٹیچر کو کاپی کرتا ہے, اور اگر بچے کے زبان سے یہ بات نکل رہی ہے کہ اس نے اپنے ٹیچر جیسے ٹیچر بننا ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ ہر ٹیچر از پلینگ اٹس رول
پازیٹیولی اینڈ افیکٹولی. ویلڈن جی, میں اپریشیٹ کروں گا جی ثانیہ بچی کو بھی اور ان کی ٹیچر کو بھی کہ ایک اچھی ٹیچر ہیں آپ, یقیناً سن رہے ہوں گے, آپ کا سٹاف ہمیں سن رہا ہوگا. ایسے ہی ٹیچر کی ضرورت ہے ہمیں کہ جو بچوں میں آج ان کو ان کا کل آج ہی دکھا دیں کہ آپ نے یہ بننا ہے, ان کے اندر کل کے خواب آپ اس کی آنکھوں میں اگر سجا دیتے ہیں تو پھر بچہ گرو کرتا ہے, بچہ بنتا ہے. ویل ڈن ثانیہ مریم, بچے بہت اچھے. جی عبداللہ, تھوڑا سا آپ سے بھی تعارف کر لیتے ہیں, ایک دفعہ پھر آپ کے پاس آتے ہیں. جی عبداللہ, آپ بتاؤ گے ہمیں آپ نے کیا سنانا ہے ہمیں آج؟ آئی ایم اسپیشل. او تیری خیر. ویسے تو آپ بھی اسپیشل ہی ہیں جی. عبداللہ آئی ایم اسپیشل دکھ رہا ہے اور کہہ رہا ہے کہ میں نے سنانا بھی آئی ایم اسپیشل ہے. چلیں جناب, آئیے پھر اس اسپیشل بچے سے آئی ایم اسپیشل سنتے ہیں. جی عبداللہ سناؤ بیٹا. آئی ایم اسپیشل, آئی ایم اسپیشل, لک ایٹ می, لک ایٹ می, یو ول سی, یو ول سی, سم آر ویری اسپیشل, سم آر ویری اسپیشل, بیکاز ایش می, بیکاز ایش می. واہ جی واہ, زبردست, بہت اچھے بھی. عبداللہ آپ تو چھا گئے ہو یار, زبردست کمال کی پرفارمنس ہے. ادھر آؤ ذرا, ایک پاری کر لیں آپ کی, ذرا ادھر سے آؤ نا اٹھ کے میرے پاس. شاباش. شاباش شاباش شاباش, بہت پیارا بیٹا. شاباش, ویل ڈن پیارے بچے, بہت اچھے. شاباش, زبردست جناب, کمال ہو گیا ہے جی. ثانیہ مریم تھے اور عبداللہ احمد تھے. عبداللہ احمد ایم اسپیشل جناب, اسپیشلی اپنی اسپیشل ساؤنڈ ننی منی آواز میں کمال کانفیڈنس کے ساتھ سنا کے گیا ہے. یہ سامعین, اسٹوڈیو میرے ساتھ اسکول کے الائڈ اسکول گگو منڈی کے کچھ اور بچے بھی موجود ہیں, ان سے بھی تھوڑا سا تعارف کر لیتے ہیں. جی بیٹا, آپ کا نام کیا ہے؟ ہادیہ. ہادیہ بیٹا, کون سی کلاس میں ہو آپ؟ ٹو ریڈ. ٹو ریڈ, لگتا ہے بھی آج کا دن جو ہے وہ ٹو ریڈ والے ون کریں گے. ٹو ریڈ کے بچے کافی آئے ہیں آپ کی کلاس کے آج. شاباش. جی بچے, آپ کا نام کیا ہے؟ جی نوازش علی کاوش. نوازش علی کاوش, یہ کتنے نام ہیں بچے؟ نیم ایک ہی ہے. فل نیم ہے؟ فل نیم ہے. اچھا جی, یہ کاوش آپ نے خود لگایا ہے کہ اپنے پیرنٹس کی طرف سے آیا ہے؟ سر ایکچولی نعت خوانی کرتا ہوں. اس میں مائک آگے کر کے. ہاں جی, جو میرے سر ہیں سر جی, وہ پہلے اولڈ اسکول میں ہوتے تھے سر, انہوں نے پورا نام رکھا تھا سر میرا. فرسٹ ٹائم وہ مجھے محفل پہ لے کے گئے تھے. صحیح. تو وہ کاوش ان کے مرشد کا نام ہے. تو سر جی وہ انہوں نے کاوش شاہ صاحب. سر سفیان احمد سیفی صاحب. سفیان احمد سیفی صاحب, تو آپ سفیان صاحب کی دریافت ہیں, انہوں نے آپ کو ڈھونڈا اور ان کو لگا کہ آپ اچھا پڑھ لیتے ہیں. زبردست, بہت اچھے. آج پھر ایف ایم پہ آ کے آپ کو کیسا لگ رہا ہے؟ بہت اچھا فیل ہو رہا ہے سر. زبردست. چلیں بچے, اگر آپ اسی طرح اچھا پرفارم کرتے رہیں گے تو آپ ایف ایم سے بھی اگلی منزلوں تک ان پہنچتے رہیں گے. آپ ہی ہمارا مستقبل ہیں. یو آر پراؤڈ آف اس. اچھا آپ نعت اچھی پڑھ لیتے ہیں؟ جی سر. اچھا آج آپ ہمیں پھر یہ نعت ہی سنائیں گے؟ سر نیشنل سانگ. نیشنل سانگ سنائیں گے؟ جی سر. چلیں پھر میں آپ سے ہی سٹارٹ کرتا ہوں. نوازش علی کاوش, آپ کون سی کلاس میں ہیں؟ ایٹ سر. آپ ایٹ میں ہیں جی, اس وقت آپ ایٹ میں ہیں جی. ٹھیک ہو گیا. چلیں جی, نوازش علی کاوش ہے میرے ساتھ اس وقت, ایٹ کلاس الائٹ اسکول گگو منڈی کے یہ اسٹوڈنٹ ہے. اس وقت ایک نیشنل سانگ کے ساتھ آپ سب کی سماعتوں کے ساتھ. دل کے لیے آسان بہت, آسان بہت یہ دوری ہے, ہے ایک ارادہ دل کی جگہ, منزل پہ پہنچنا ضروری ہے. جب نام پکارے جائیں گے سب اہل وفا کے, تب یاروں میں بھی تو پکارا جاؤں گا, میں بھی تو پکارا جاؤں گا, میں یاد وفا کو آؤں گا, میں بھی
तो पुकारा जाऊंगा, मैं याद वफा को आऊंगा। जज्बे के लिए दस्ता क्या है, मुश्किल आगे हंसता क्या है, जज्बे को एक जान काफी है, इससे ज्यादा सस्ता क्या है। जब नाम पुकारे जाएंगे सब अहले वफा के, तब यारों में भी तो पुकारा जाऊंगा, मैं भी तो पुकारा जाऊंगा, मैं याद वफा को आऊंगा। था सब लेकिन पर होश न था, था कोई जो पुरजोश न था, कुछ और समझ कर आया जो अब समझा मैं बेहोश न था। जब नाम पुकारे जाएंगे सब अहले वफा के, तब यारों में भी तो पुकारा जाऊंगा, मैं भी तो पुकारा जाऊंगा, मैं याद वफा को आऊंगा। जाएंगे सब अहले वफा के, तब यारों में भी तो पुकारा जबरदस्त बच्चे, आपने कमाल कर दिया जनाब, आपकी दिल के तारों को छूती हुई आवाज और उस पे सोज और साज, जबरदस्त क्या माहौल बनाया आपने स्टूडियो का। जबरदस्त जी, नवाजश अली कावश की जबरदस्त कावश आप सबकी समातों की नजर। सामीन एक ब्रेक है, छोटी सी ब्रेक से वापस आते हैं जी बच्चों के साथ लाइव, एक दफा फिर आपके साथ होंगे। सच्चे जज्बों की सच्ची आवाज, ये है जज्बा FM। बहुत ये दूरी है एक इरादा, दिल की जगह मंजिल पे पहुंचना जरूरी है। जब नाम पुकारे जाएंगे सब अहले वफा के, तब यारों में भी तो पुकारा जाऊंगा, मैं याद वफा को आऊंगा, मैं भी तो पुकारा जाऊंगा, मैं याद वफा को आऊंगा। सावरे तुरे बिन जिया जाए ना, सावरे तुरे बिन जिया जाए ना, जलो तेरे प्यार में करूं इंतजार पिया, किसी से कहा जाए ना, साबरे बिन जिया जाए ना। बहुत खूब बच्चे, बहुत खूब।
آپ کے ٹیچر کا نام کیا ہے؟ سر یونس صاحب. سر اس وقت سر یونس صاحب آپ کو پڑھاتے ہیں. یونس صاحب یہ بچہ, اس بچے میں کچھ نہیں بہت کچھ ہے. میں آپ سے اسپیشلی ریکویسٹ کروں گا کہ اس کو اس اینگل سے تھوڑا اور پالش کریں اور اس کو زیادہ سے زیادہ مختلف پلیٹ فارمز پر لے کے جائیں اور اس کو پرفارم کرنے کا جتنا زیادہ موقع دیں گے یہ اتنا زیادہ پالش ہوئے گا. اور کل کو یہ بچہ بھی ہمارے جو اسٹار ہیں, جو سیلیبریٹیز ہیں, ان میں شمار ہوگا تو یہ ہم سب کا فخر بنے گا. یہ بچہ میرا فخر ہے, آپ کا فخر ہے, یہ پاکستان کا فخر ہے. یونس صاحب آپ کے ٹیچر. یونس صاحب میں یہاں لائیو آپ مجھے سن رہے ہوں گے, میں آپ کو دیکھ تو نہیں سکتا لیکن محسوس کر سکتا ہوں, اور آپ مجھے سن رہے ہیں تو آپ مجھے محسوس کر سکتے ہیں. اپریشیٹ کروں گا میں آپ کی کاوش کو بھی کہ آپ کی کاوش اس وقت بالکل زندہ سلامت لائیو میرے سامنے موجود ہے. زبردست آپ کی کمال کی کاوش ہے جی, زبردست کاوش ہے آپ کی. شوجا صاحب ایک دفعہ پھر ہمیں جوائن کرتے ہیں. لکھا ہے سر نے کہ جذبہ ایف ایم کی ٹیم کو بہت ساری دعائیں اور پیار. نوازش علی کاوش کو بھی آپ نے لکھا ہے جی کہ اللہ آپ کو اور بھی خوبصورت فن سے نوازے. بہت شکریہ سر آپ کا, آپ کی دوہری شراکتوں کا, دوہرا تہرا میں دل کی لمبائیوں اور گہرائیوں سے آپ کا تہ دل سے ممنون و مشکور کہ آپ اس وقت لائیو ہمیں سماعت بھی کر رہے ہیں اور بچوں کو آپ اپریشیٹ بھی کیا, جذبہ ایف ایم کو بھی ڈھیر ساری دعائیں دی. میری دعا ہے آپ کے لیے بھی کہ اللہ تعالیٰ آپ کو زندگی کے تمام ہی میدانوں میں جتنی سکسیس قدرت نے آپ کو دی ہے اس سے کہیں ڈبل ٹرپل سکسیس آپ کو دے. آپ کا سایہ ان بچوں پر, اس ملک پر, علاقے پر تا دیر سلامت رکھے. جی میں ذرا دوسری بچی کی طرف بھی آ جاؤں. میرے ساتھ اسٹوڈیو میں ایک اور بچی موجود ہے جی, اسکول کی بچی میرے ساتھ ہیں جی. بیٹا آپ نے نام بتایا تھا مجھے ہادیہ. ہاں ہادیہ سے بھی تھوڑا سا دعا سلام کر لیں. ہادیہ سے بھی پوچھ رہے ہیں کہ یہ کیا سنا سکتی ہے. ہادیہ بیٹھے بیٹھے بور ہی نہیں ہوگی ہوگی بچے, آپ بور تو نہیں ہو گئے؟ گڈ. اچھا آپ مجھے کیا سناؤ گے؟ اسپیچ. کس نے تیار کروائی ہے آپ کو؟ ٹیچر نے. ٹیچر کا نام بتائیں گے مجھے؟ زاہدہ. ٹیچر زاہدہ نے تیار کروائی ہے, زبردست. اور آپ کی کلاس ٹیچر کا نام کیا ہے؟ ٹیچر ندا. اچھا ٹیچر ندا ہے آپ کی کلاس ٹیچر, اور ٹیچر زیادہ نے آپ کو تیار کروائی. چلیں جی پھر ہم سنتے ہیں کہ آپ کی ٹیچر نے آپ کو کیسی اسپیچ تیار کروائی ہے. ٹھیک ہے اوکے جی ریڈی. آئی ایم حاجی عمران فرام کلاس 2 ریڈ. مائی اسکول نیم از سرائے اسکول گگو کیمپس. آئی ایم ہیئر فار اسپیچ جناب سسٹر اور میرے معزز ساتھیوں السلام علیکم. آج مجھے جی موضوع پر لپو شاہی کا موقع ملا ہے. کوئی تو ہے جو نظام ہستی چلا رہا ہے, وہی خدا ہے. چاروں طرف جلے گئے میلے اسی کے ہیں, ہر چوزے کڑی سکاچر سے اسی کے ہیں. ہے سلسلہ گرو بوات لوت پہر, شام میں صبح اسی کی ہیں, سویرے اسی کے ہیں. جناب استر ہم ساجد ہیں وہ مسجود, ہم عابد ہیں وہ معبود, ہم مخلوق ہیں وہ خالق, ہم بزوق ہیں وہ رادی, ہم بندے ہیں وہ ہمارا مالک. یعنی رب العالمین کائنات کے ذرے ذر پر اس کا حکم چلتا ہے, وہ چاہے تو شمس کا مکہ نور کر دے, بعد برسنا چھوڑ دیں گے, سمندر خشک ہو جائے گا. انادل کی چہک پھولوں کی مہک باقی نہ رہے, اس کو حق آ کے جو ہمیں چاہیے, حکم بندہ ہونے کی حیثیت بجانا فرض ہے. کیونکہ کنگم جاری ہے زمین و آسمانوں میں اور جو ان کے درمیان نمکین و مکانوں میں. جناب صدر میرا بھاگنی حکیم بھی ہے, اس کے ہر حکم میں کوئی نہ کوئی حکمت پائی جاتی ہے. یہ قاضی نہیں عادل بھی ہے, اس کی قضا عدل پر بنی ہے. یہ معاہدہ شفیق المبنی بھی ہے, سرحوں کی کوئی حد ہو سکتی ہے, سمندر کا کوئی سال ہو سکتا ہے, مگر اس کی شفقت بے بان کی کوئی حد نہیں. کوئی کہہ رہا نہیں آخری میں کھیلا موجود ہے, اس کا مطلب خدا موجود ہے. شکریہ. زبردست جی زبردست, کمال کی اسپیچ ہے بچے آپ کی. آپ کی جو پرفارمنس ہے بالکل اس کو اپریشیٹ کیے بغیر میں نہیں رہ سکتا. آئی ووڈ لائک ٹو گیو یو بگ اپریسیشن. زبردست بیٹا, بہت اچھی تیاری ہے آپ کی. آپ کو بھی اپریشیٹ کروں گا, آپ کی ٹیچر کو بھی اپریشیٹ کروں گا. ٹیچر زیادہ نے آپ کو تیاری کروائی ہے. اس بچی کی جو چونکہ لائیو پرفارمنس ہے میں اس کو دیکھ رہا ہوں, آپ نے سنی ہے, ان کے ٹیچرز نے بھی, ان کے باقی بھی جتنے ان کے اسکول کے اور ان کے جتنے سن رہے ہیں. اس بچی کی اسپیچ میں دو چیزیں بڑی اسپیشل ہیں. چونکہ میرا کام بولنے کا ہے, اسپیچ کا ہے, میں موٹیویشنل اسپیکر کے طور پہ جانا جاتا ہوں. اس بچی میں بالکل گٹس پائے جاتے ہیں کہ یہ بچی کل کو ایک بڑی اسپیکر کے طور پہ سامنے آ سکتی ہے. یہ ریپریزنٹیٹو ہو سکتی ہے اپنے ادارے کی, اپنی کل کو اپنی کمپنی کی, جہاں بھی ہے.
اس کی جو دو آؤٹ اسٹینڈنگ کوالٹیز ہیں جن کو آپ اور بھی پالش کر کے اس بچی کو بہت آگے لے جا سکتے ہیں. ایک, اس بچی کی باڈی لینگویج بڑی اسٹرانگ ہے, اس کی جو جیسچرز ہیں یہ بہت کمال کے ہیں. اور سیکنڈ جو ہے اس کی جو لفاظی, وہ تو ظاہر ہے ٹیچر نے لکھی ہے تو اس کی اسپیچ میں لفاظی پائی جاتی ہے, وہ جسے ایلوکوینس کہتے ہیں وہ موجود ہے. ہاں ایک چیز چھوٹی سی, اف یو ڈونٹ مائنڈ, میں اگر تھوڑا سا اس بچی کی بہتری کے لیے اگر ان کی ٹیچر کو اسپیشلی بتاؤں, ٹیچر زیادہ کو, کہ اس کے جو جملے ہیں ان میں تھوڑا سا جو گیپ ہے وہ اس کا پراپر کروا دیں. ایک جملے کے بعد جب جملہ فال کرتا ہے, ایک تھاٹ فال کرتا ہے, تو اس کے بعد تھوڑا سا گیپ آنا چاہیے اور اس کے بعد بچی کو نئے ریدم کے ساتھ اگلے جملے کی طرف بڑھنا چاہیے. تو اگر ایک یہ چیز چھوٹی سی ایڈ ہو جاتی ہے تو اس کی پرفارمنس کہیں زیادہ ہو جاتی ہے. اوور آل یور پرفارمنس از ویل اینڈ گڈ, ایکسلنٹ. زبردست جی, ایک دفعہ پھر میں ان دونوں بچوں کو اپریشیٹ کروں گا, ان کے ٹیچرز کو اپریشیٹ کروں گا, اپنے محسن صاحب, یونس صاحب کو, اور ٹیچر زیدہ کو, ٹیچر ندا کو. آپ نے بہت اچھی تیاری کروائی ہے ان بچوں کی, بہت اچھا پرفارم کیا ان بچوں نے. آپ سب کو میری طرف سے بہت بہت مبارک. آئی وڈ لائک ٹو ونس اگین ٹو اپریشیٹ ٹو آل آف یو. سمن, یہاں پر ایک دفعہ پھر بریک کا ٹائم ہے جی, ایک شارٹ سی بریک سے میں آپ کے ساتھ واپس آتا ہوں جی.